السلام علیکم دوستو، کیو ایس امپلائیز ٹی وی میں خوش آمدید۔ دوستو، وفاقی اور صوبائی تمام سرکاری ملازمین کے لیے سپریم کورٹ آف پاکستان کی جانب سے 5 بڑے اہم فیصلے سنائے گئے ہیں، جن کی تفصیل آج کی اس ویڈیو کے اندر میں آپ دوستوں کے ساتھ شیئر کروں گا۔ تو آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو شروع سے لے کر اینڈ تک لازمی دیکھیں، تاکہ آپ لوگوں کو آج کی اس خبر کی مکمل طور پر انفارمیشن مل سکے۔ تفصیلات کے مطابق سپریم کورٹ کی جانب سے پہلا بڑا جو فیصلہ سنایا گیا وہ یہ ہے کہ اڑھاک پر کام کرنے والے ملازمین بھی سول سرونٹ ہوتے ہیں۔ تو دوستو، جو دوسرا فیصلہ وہ یہ ہے کہ محکمہ اگر غلطی سے کسی ملازم کو زیادہ سکیل دے دے تو بعد میں اس سکیل سے ملنے والے فائدہ جات ملازم سے واپس نہیں لیے جا سکتے، کیونکہ جو حق ایک بار ملازم کو مل جائے تو وہ واپس نہیں ہوگا، چاہے وہ حق غلطی سے کیوں نہیں ملا ہو۔ تو دوستو، جو تیسرا فیصلہ وہ یہ ہے کہ جب کوئی ایک محکمہ خود ہو جائے اور اس کے ملازمین کسی دوسرے محکمہ میں ضم ہوتے ہیں تو ایسی صورت میں ملازمین کی پہلی سروس سینیورٹی میں شمار ہوگی۔ تو دوستو، اسی طرح شہید پولیس ملازم کے بقایا جات صرف اسی کی بیوہ جو ہے وہ وصول کر سکتی ہے۔ تو دوستو، جو اگر جو سرکاری ملازمین ہیں ان کی پروموشن یا اپگریڈیشن ہو تو آپ کو سالانہ انکریمنٹ نہیں ملتی، ایسی صورت میں آپ نے آپشن کا انتخاب کرنا ہوتا ہے۔ آپشن کا انتخاب یہ ہوتا ہے کہ آپ نے تحریری طور پر لکھ کر دینا ہوتا ہے کہ آپ اپگریڈیشن یا پروموشن 2 دسمبر کو لیں گے۔ تو دوستو، یہ تھی آج کے 5 فیصلے جو میں نے آپ دوستوں کے ساتھ شیئر کر دی ہیں۔ امید کرتا ہوں ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں نیکسٹ اپڈیٹ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔